ये है वक्त मीडिया। अंजुमन तामीरे अदब जूठिया जिला रामपुर उत्तर प्रदेश के जेरे एहतमाम चौथा ऑल इंडिया मुशायरा 24 नवंबर 2022 को हाजी अब्दुल जब्बार साहब साबिक प्रधान की सदारत में मुनक्किद हुआ। मेहमान खुसूसी रहे शिवेंद्र कुमार साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट प्रयागराज। मेहमानान एजाजी रहे वसीम साहब व मारूफ अयूब साहब। शमा रोशन की ग्राम प्रधान जूठिया डॉक्टर जाकिर अली साहब ने। मुशायरे में रामपुर के सांसद घनश्याम सिंह लोधी साहब व साबिक एमएलए यूसुफ अली साहब भी जलवा अफरोज रहे। मुशायरे के कन्वीनर रहे अदब नवाज शख्सियत मोहम्मद अतीक साहब। मुशायरा कमेटी के जनरल सेक्रेटरी हैं मोहम्मद इरफान साहब और अंजुमन तामीरे अदब जूठिया के सदर हैं मौलाना असलम जावेद कासमी साहब। शुक्रिया दोस्तों, उस माइक से मैं यहाँ इसलिए हाजिर हुआ शिवेंद्र साहब कि एक बड़ा ही अहम फैसला मुझे लेना है और बस 10 मिनट की आपसे गुजारिश है मेरी, क्योंकि इस मुशायरे का जो अट्रैक्शन है मैं चाहता हूँ वो थोड़ा सा अट्रैक्शन आप तक पहुँच जाए, फिर उसके बाद हम आपसे इजाज़त लेंगे। बंद रखते हैं ज़बान लब नहीं खोला करते, चांद के सामने तारे नहीं बोला करते, आज तो आप भी शीशे की तरह बोल उठे, हम तो समझे थे कि पत्थर नहीं बोला करते, हम तो समझे थे कि पत्थर नहीं बोला करते। दोस्तों, मुशायरे के इस दौर में मैं अपनी फहरिस्त के एक ऐसे सूरज का इंतखाब करना चाहता हूँ जिसने अपने अल्फाज की दरख्शानी से मुशायरे की तारीक रातों में सुबह के तसव्वुर का एहसास कराया है। वो शायर जिसकी शायरी में मोहब्बत, इंसानियत, सदाकत और शुजात है और इसके साथ साथ जिंदगी की जो तमाम नाहमवारियां हैं, तमाम दर्दनाक कैफियत हैं, जो जिंदगी के पेचीदा मरासिम हैं, उन सब का जिक्र आपको उनकी शायरी में नजर आएगा। सूरज हूँ जिंदगी की रमक छोड़ जाऊंगा, सूरज हूँ जिंदगी की रमक छोड़ जाऊंगा, मैं डूब भी गया तो शफक छोड़ जाऊंगा, हर सू लगेंगे मुझसे सदाकत के इश्तहार, हर सू मोहब्बतों के सबक छोड़ जाऊंगा, हर सू मोहब्बतों के सबक छोड़ जाऊंगा। इन अशार के साथ मैं दरख्वास्त करना चाहता हूँ जनाब खुर्शीद हैदर मुजफ्फर नगरी से कि तशरीफ लाएं और अपने कलाम से नवाजें। नहीं, ऐसा नहीं है। अस्सलाम वालेकुम हज़रात, आपके दयार में ये पहली हाज़री है तो ज़ाहिर है सभी चेहरे मेरे लिए नए हैं। मैं अपने बरादर बुज़ुर्ग बड़े भाई जनाब रिजवान मसरूर साहब का ख़ास तौर से तहे दिल से मुतशक्किर हूँ कि उन्होंने ये मौका फ़राहम कराया कि आपके रूबरू हूँ। एक अजीम शख्सियत के वो मालिक हैं, अजीम शायर भी हैं, मेरे बहुत अजीज़ दोस्त हैं, तकरीबन 30 बरस पुराने उनके मेरे रवाबित हैं। तो उनकी मोहब्बत का शुक्रिया कि उन्होंने बहरहाल ये मौका फ़राहम किया। भाई हिलाल भाई और 1 घंटा पहले बुला लेते तो कुछ सुना देता, अब तो बिल्कुल ठंड नहीं। मैं बहुत नाजुक मिजाज आदमी हूँ, असल में बहुत ज़्यादा सच्चाई ये है, मैं खड़ा ज़रूर हूँ लेकिन बहुत मुश्किल से आप तक पहुँचूँगा। बहुत शुक्रिया। बहरहाल हुक्म हुआ है तो कुछ खिदमत हो जाए आपकी तो बेहतर है। सभी ने बड़े अच्छे अशार सुनाए, सभी शोरा ने, तो एक मतला गुजारिश करता हूँ। इजाज़त भाई। सदर अली वक़ार, तुमने जिसे पुकारा होगा, वाह, तुमने जिसे पुकारा होगा, तीर उसी ने मारा होगा, वाह, तुमने जिसे पुकारा होगा, तीर उसी ने मारा होगा, प्यार की जब तारीख लिखोगे, प्यार की जब तारीख लिखोगे, पहला नाम हमारा होगा। वाह वाह वाह। प्यार की जब तारीख लिखोगे, पहला नाम हमारा होगा। बहुत शुक्रिया। पहला नाम हमारा होगा। और कुछ शेर मुलाहिज़ा फरमाएं, इसमें और भी शेर हैं कि प्यार की जब तारीख लिखोगे, पहला नाम हमारा होगा, दिल की धड़कन तेज हुई है। क्या कहने, मजा लीजिएगा गजल का। दिल की धड़कन
तेज हुई है, उसने रूप निखारा होगा। वाह दिल की धड़कन तेज हुई है, उसने रूप निखारा होगा। शाम ढले हिचकी क्यों आई, वाह उसने मुझे पुकारा होगा। वाह भाई वाह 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 वाह। शाम ढले हिचकी क्यों आई, उसने मुझे पुकारा होगा। जब हम अपने घर होते हैं, क्या आज कहना? आज यहाँ है, ये भी अपना घर है जूठिया। जब हम अपने घर होते हैं, घर होते हैं, शाहों से बढ़कर होते हैं। जब हम अपने घर होते हैं, जब हम अपने घर होते हैं, शाहों से बढ़कर होते हैं। जहनों में जब डर होते हैं, कांटे भी खंजर होते हैं। वाह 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 वाह। जहनों में जब डर होते हैं, कांटे भी खंजर होते हैं। रहमो करम ऐरो गैरों पर, क्या क्या? जुल्म सितम हम पर होते हैं। वाह वाह। करम ऐरो गैरों पर। गैरों गैरों का जवाब नहीं। वाह अच्छा, वाह, वाह। इसमें एक शेर अब गजल का आ गया दोस्तों, मुलाहिजा फरमाएं रिजवान भाई और हमारे जी, शोरा इरशाद। कराम खास तौर से, कि जुल्म सितम हम पर होते हैं, उनकी गली में जाकर समझे। उनकी गली में जाकर समझे, पत्थर के भी पर होते हैं। वाह भाई वाह वाह वाह। उनकी गली में जाकर समझे। वाह वाह। उनकी गली में जाकर समझे, पत्थर के भी पर होते। उनकी गली में जाकर समझे, पत्थर के भी पर होते हैं। दीवारों पर कैसा भरोसा, क्या कहने? दीवारों पर कैसा कैसा भरोसा? भरोसा, दीवारों में दर होते हैं। वाह दीवारों पर कैसा भरोसा, दीवारों में दर होते हैं। हम पर ही उंगली उठती है, वो तो खफा अक्सर होते हैं। वाह वाह वाह। हम पर ही उंगली उठती है, वो तो खफा अक्सर होते हैं। अब एक शेर पेश करता हूँ मोतबर सामाइन, मोतबर शोराग्राम खास तौर से, कि हम पर ही उंगली उठती है, वो तो खफा अक्सर होते हैं। अच्छी गजल सुनाई, अच्छे शेर सुनाए भाई आपने, बहुत शुक्रिया। ये शेर सुनिए कि हम पर ही उंगली उठती है, वो तो खफा अक्सर होते हैं। सूरज पर तोहमत आती है, क्या कहने? सूरज पर तोहमत आती है, हम खुद नंगे सर होते हैं। वाह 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 वाह। सूरज पर तोहमत आती है, सूरज पर तोहमत आती है, हम खुद नंगे सर होते हैं। हम खुद नंगे सर होते हैं। बहुत शुक्रिया। इफरात ज़र तो मेरा मुकद्दर नहीं रहा, क्या कहने? मोहतरम, इफरात ज़र तो मेरा मुकद्दर नहीं रहा, लेकिन मैं अपनी वजह से घटकर नहीं रहा। वाह। इफरात ज़र तो मेरा मुकद्दर नहीं रहा, लेकिन मैं अपनी वजह से घटकर नहीं रहा। ये कौल तो बजा कि सिकंदर नहीं रहा, वाह। ये कौल तो बजा कि सिकंदर नहीं रहा, लेकिन कभी मैं सर को झुकाकर नहीं रहा। वाह वाह। ये कौल तो बजा के सिकंदर नहीं रहा, लेकिन कभी मैं सर को झुकाकर नहीं रहा। लेने गया था सर जो बगावत के जोर पर। वाह। अरे मैं, ये मुशायरे की रवायत नहीं है। चलिए, बहुत शुक्रिया, कोई बात नहीं। मुलाहिजा फरमाएं कि इफरात ज़र तो मेरा मुकद्दर नहीं रहा। भाई रिजवान भाई प्लीज, ओफो, अब मैं रोक भी नहीं सकता। बहरहाल मेरे अजीज हैं, बहुत अजीज दोस्त हैं मेरे। संभल में एक वाहिद, सभी अहबाब हैं अपने, लेकिन संभल में एक वाहिद शख्स हैं जो मेरे खास दोस्त हैं, मेरे खास बहुत, नहीं इसमें कोई शक नहीं। दोस्तों, मुलाहिजा फरमाइए कि इफरात ज़र तो मेरा मुकद्दर नहीं रहा, लेकिन मैं अपनी वजह से घटकर नहीं रहा। ये शेर जो मैं पेश करने जा रहा हूँ, मेरी नज़र में बहुत अच्छा, आप क्या कीमत लगाते हैं ये आपकी जिम्मेदारी है। बहुत शुक्रिया। जल्दी से तकसीम कर दो, मैं मना नहीं करूँगा। जी, जी, जी। बहुत जल्दी तकसीम कर दो चाय, बहुत जल्दी। बहुत शुक्रिया। इफरात ज़र तो मेरा मुकद्दर नहीं रहा, लेकिन मैं अपनी वजह से घटकर नहीं रहा। ये कौल तो बजा कि सिकंदर नहीं रहा, लेकिन कभी मैं सर को झुकाकर नहीं रहा। लेने गया था सर जो बगावत के जोर पर, वाह। वो लौट कर तो आया मगर सर नहीं रहा। वाह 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 वाह। लेने गया था सर जो बगावत के जोर पर, वाह। वो लौट कर तो आया मगर सर नहीं रहा। एक झोंपड़ी बची थी वो सैलाब ले गया। क्या भाई शोरा कराम, एक झोंपड़ी बची थी वो सैलाब ले गया। अब हो न हो फसाद कोई डर नहीं रहा। बहुत अच्छा है। वाह। एक झोंपड़ी बची थी वो सैलाब ले गया। अब हो न हो फसाद, अब हो न हो फसाद कोई डर नहीं रहा। डर नहीं रहा। इतना तो देखा,
آیا کوئی اور اس کے بعد اتنا تو دیکھا آیا کوئی اور اس کے بعد محسوس یہ ہوا میں زمیں پر نہیں رہا. اتنا تو دیکھا آیا کوئی اور اس کے بعد محسوس یہ ہوا میں زمیں پر نہیں رہا. محسوس یہ ہوا میں زمین پر نہیں رہا. یہ مرتبہ بھی صرف ہمارے ہی نام ہے. یہ مرتبہ بھی صرف ہمارے ہی نام ہے. نیزے پہ ہم سے پہلے کوئی سر نہیں رہا. یہ مرتبہ بھی صرف ہمارے ہی نام ہے. بہت اچھا. یہ مرتبہ بھی صرف ہمارے ہی نام ہے. نیزے پہ ہم سے پہلے کوئی سر نہیں رہا. نیزے پہ ہم سے پہلے کوئی سر نہیں رہا. شکریہ صاحب, بہت شکریہ, بہت شکریہ. یہ مرتبہ بھی صرف ہمارے ہی نام ہے. یہ مرتبہ بھی صرف ہمارے ہی نام ہے. نیزے پہ ہم سے پہلے کوئی سر نہیں رہا. نیزے پہ ہم سے پہلے کوئی نہیں رہا. واہ. میں آپ کے لیے ایک مطلب پڑھ دوں. عشق کرنا بہت ضروری ہے, ورنہ یہ بہت ضروری ہے. عشق کرنا ورنہ یہ زندگی ادھوری ہے. تو آپ, میں سمجھ گیا. کبھی جو ان سے ملاقات ہو گئی ہوتی تو آنکھوں آنکھوں میں ہر بات ہو گئی ہوتی. واہ. تم نے موڈ چینج کر دیا ہنس ہنس کے. کبھی جو ان سے ملاقات ہو گئی ہوتی تو آنکھوں آنکھوں میں ہر بات ہو گئی ہوتی. میں بادلوں پہ اگر تیرا نام لکھ دیتا تو میرے گاؤں میں برسات ہو گئی. بہت اچھا, بہت اچھا. میں بادلوں پہ اگر تیرا نام لکھ دیتا واہ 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 تو میرے گاؤں میں برسات ہو گئی ہوتی. عداوت, بغض اور تکرار لکھوں. کیا کہنے. یہ کچھ نئے شعر ہیں. عداوت, بغض اور تکرار لکھوں نہیں, ہرگز نہیں, بس پیار لکھوں. واہ واہ. عداوت, بغض اور تکرار لکھوں نہیں, ہرگز نہیں, بس پیار لکھوں. مسلسل مجھ سے ہے اصرار لکھوں. کیا کہنے. کچھ صحافی بھی ہیں یہاں. مسلسل مجھ سے ہے اصرار لکھوں, میں بے غیرت کو غیرت دار لکھوں. مسلسل مجھ سے ہے اصرار لکھوں, میں بے غیرت کو. اور آپ کے گاؤں کے, آپ کے دیہات کے نام یہ شعر پیش کرتا ہوں. دوستو ملاحظہ فرمائیں, یہ دیکھ کے یہاں جو معتبر سامعین نے دیکھ کے یہ شعر مجھے یاد آیا. ملاحظہ فرمائیں کہ مسلسل مجھ سے ہے اصرار لکھوں, میں بے غیرت کو غیرت دار لکھوں. اتر جائیں بڑے شہروں کے چہرے اگر میں گاؤں کا معیار لکھوں. بہت اچھا ہے بھائی, بہت بڑا شعر ہے. واہ واہ واہ. اتر جائیں بڑے شہروں کے چہرے, اتر جائیں بڑے شہروں کے چہرے اگر میں گاؤں کا معیار لکھوں. دلوں تک گر نہ پہنچے شعر میرا تو پھر کیا فائدہ بیکار لکھوں. دلوں تک گر نہ پہنچے شعر میرا تو پھر کیا فائدہ بیکار لکھوں. کئی دن سے قلم ہے کشمکش میں, کئی دن سے قلم ہے کشمکش میں, غزل لکھوں کہ میں اخبار لکھوں. کئی دن سے قلم ہے کشمکش میں, کئی دن سے قلم ہے کشمکش میں, غزل لکھوں کہ میں اخبار لکھوں. دیکھیے منظرنامہ دیکھیے اس وقت, اس پس منظر میں شعر دیکھیے گا. کئی دن سے قلم ہے کشمکش میں, غزل لکھوں کہ میں اخبار لکھوں. غزل لکھوں کہ میں اخبار لکھوں. خوشامد خود نمائی جس کا شیوا, اب ایسے شخص کو خوددار لکھوں. اب ایسے شخص کو خوددار لکھوں. خوشامد خود نمائی جس کا شیوا, اب ایسے شخص کو خوددار لکھوں. بہت شکریہ. غزل پڑھ دوں. تمہیں کس کا خیال آیا ہوا ہے, تمہیں جس کا خیال آیا ہوا ہے. تمہیں کس کا خیال آیا ہوا ہے, میرے شیشے میں بال آیا ہوا ہے. اچھا ہے بھائی, واہ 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 بھائی واہ. میرے شیشے میں بال آیا ہوا. واہ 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 بھائی, اسی انداز کے منتظر تھے یہ سب. واہ واہ. تالیوں سے دوستو احساس کرائیے اپنی زندگی کا. واقعی اگر یہاں سے مشاعرہ بنا ہو تو واہ واہ واہ. تمہیں کس کا خیال
شیشے میں بال آیا ہوا ہے، میرے شیشے میں بال آیا ہوا ہے۔ دوستو ایک اچھا شعر ملاحظہ فرمائے دوستو، خاص طور سے ملاحظہ فرمائے، شاید اس صدی کا ایک کڑوا سچ ملاحظہ فرمائے دوستو۔ آپ کی بستی میں پہلی حاضری ہے اور غزل ٹھیک ٹھاک میں نے چھیڑی ہے، اور یہ شعر میری نظر میں بہت اچھا ہے۔ شعر اچھا ہوتا ہے اور اسے اچھی طرح سن لیا جائے تو وہ اور اچھا ہو جاتا ہے۔ دوستو ملاحظہ فرمائے، تمہیں کس کا خیال آیا ہوا ہے، تمہیں کس کا خیال آیا ہوا ہے، میرے شیشے میں بال آیا ہوا ہے، میری جانب محبت سے نہ دیکھو، میری جانب محبت سے نہ دیکھو، میری جانب محبت سے نہ دیکھو، محبت پر زوال آیا ہوا ہے، واہ واہ محبت پر زوال، واہ واہ واہ، آداب، بہت اچھا ہے، واہ واہ، بہت شکریہ بھائی، بہت شکریہ شاکر بھائی۔ میری جانب محبت سے نہ دیکھو، میری جانب محبت سے نہ دیکھو، محبت پر زوال آیا ہوا ہے، محبت پر زوال آیا ہوا ہے، محبت پر زوال آیا ہوا ہے، پرندے پیڑ پر سہمے ہوئے ہیں، پرندے پیڑ پر سہمے ہوئے ہیں، پرندے پیڑ پر سہمے ہوئے ہیں، شکاری لے کے جال آیا ہوا ہے۔ واہ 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 واہ، جیتے رہیے، اللہ آپ کو خوش رکھے، بہت شکریہ۔ پرندے پیڑ پر سہمے ہوئے ہیں، کیا کہنے ہیں، پرندے پیڑ پر سہمے ہوئے کیا کہنے ہیں، شکاری لے کے جال آیا ہوا ہے، شکاری لے کے جال آیا ہوا ہے، ہمیں قاتل پہ اپنے یہ گما تھا، واہ واہ، ہمیں قاتل پہ اپنے یہ گما تھا، وہ کرنے دیکھ بھال آیا ہوا ہے، وہ کرنے دیکھ بھال آیا ہوا ہے۔ اس قافیے کی داد چاہتا ہوں شعراء کرام، خاص طور سے بھائی سلیم تابش، خاص طور سے عرفان بھائی، کیا اچھی غزلیں پڑھی ہیں آپ نے کلاسیکل لہجے میں، اس قافیے کی داد چاہتا ہوں، خاص طور سے ملاحظہ فرمائیں۔ پرندے پیڑ پر سہمے ہوئے ہیں، واہ، شکاری لے کے جال آیا ہوا ہے، ہمارے گھر شب فرقت کا سایہ، ہمارے گھر شب فرقت کا سایہ، میں اہلو عیال آیا ہوا ہے، میں اہلو عیال آیا ہوا ہے، میں اہلو عیال، بہت اچھا ہے، واہ، کیسے قرار آئے گا آپ کو، بہت شکریہ۔ ہمارے گھر شب فرقت کا سایہ، ہمارے گھر شب فرقت کا سایہ، میں اہلو عیال آیا ہوا ہے، میں اہلو عیال آیا ہوا
بہت شکریہ بہت شکریہ. میں خود تنہائیوں کی کھوج میں ہوں, واہ میں خود تنہائیوں کی کھوج میں ہوں, میرے دل کا سوال آیا ہوا ہے, میرے دل کا سوال. اچھا یہ آخری شعر اور خاص طور سے مصرع اولیٰ کی داد چاہتا ہوں, دیکھیے گا خاص طور سے بھائی. میں اہل و عیال آیا ہوا ہے, انہیں دیکھا تو مسرور بھائی, انہیں دیکھا تو آنکھیں گنگنائی. کیا کہے, واہ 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 واہ. انہیں دیکھا تو آنکھیں گنگنائی, کھلونا بے مثال آیا ہوا ہے, بہت اچھا ہے, واہ بے مثال آیا ہوا. واہ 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 واہ, بہت خوب. نہیں آئیے, نہیں آ رہے, وہ آ رہے ابھی, نہیں وہ آ رہے ہیں. انہیں انہی کے انداز میں بلائیے جس طرح سے محبتوں سے نوازا جاتا ہے. ہاں, ابھی تک دامن امید کو چھوڑا نہیں ہم نے, ابھی تک دامن امید کو چھوڑا نہیں ہم نے, اب آ جاؤ ابھی عہد وفا توڑا نہیں ہم نے. دوبارہ استقبال کر کے بتائیے کہ وہ تشریف لائیں اور ایک کوئی منتخب غزل کے چند اشعار سے آپ سبھی کو نوازیں. جناب خورشید حیدر مظفر نقوی. اور وہ غزل ایک عجیب غزل کے انہوں نے فرمائش کر دی جو میں مشاعروں میں اکثر نہیں پڑھتا, سچائی ہے. اور سنیں گے تو یہ خود شعراء کرام طے کریں گے کہ میں نے واقعی وہ غزل کہیں پڑھی ہے, نہیں پڑھی ہے ایک دو جگہ. تو لیجئے آپ کے حکم کی تعمیل میں سونے جو کچھ ایسی شاعری ہے جو میری پہچان ہے, میں وہ پڑھ دیتا تو زیادہ اچھا ہے. تو اور کچھ کہ خدا کا شکر ہے ماں باپ کے قریب ہوں میں, خدا کا شکر ہے ماں باپ کے قریب ہوں میں, خدا کا شکر ہے ماں باپ کے قریب ہوں میں, نہ جانے کتنے رئیسوں سے خوش نصیب ہوں میں. خدا کا شکر ہے ماں باپ کے قریب ہوں میں, نہ جانے کتنے رئیسوں سے خوش نصیب ہوں میں. ایسی شاعری جو عام طور سے مشاعروں میں نہیں پڑھی جاتی کہ جڑیں کمزور ہونے پر شجر گر جایا کرتے ہیں. واہ, دیکھو جڑیں کمزور ہونے پر شجر گر جایا کرتے ہیں, صدا جن میں نہیں ہوتی وہ گھر گر جایا کرتے ہیں, صدا جن میں نہیں ہوتی وہ گھر گر جایا کرتے ہیں. ہماری آنکھ کے آنسو نگاہ شخص سے مت دیکھو, ہماری آنکھ کے آنسو نگاہ شخص سے مت دیکھو, کہ اشک غیر بھی وقت سفر گر جایا کرتے ہیں. میں یہ وہ شاعری سنا رہا ہوں آپ کو, آپ شاعری سن رہے ہیں, میں مشاعروں میں نہیں پڑھتا. ملاحظہ فرمائیں. کنور جاوید بھائی آ گئے کہ ہماری آنکھ کے آنسو نگاہ شخص سے مت دیکھو, کہ اشک غیر بھی وقت سفر گر جایا کرتے ہیں. ہماری پیٹھ پیچھے یہ ہنر بازی نہ دکھلاؤ, ہماری پیٹھ پیچھے یہ ہنر بازی نہ دکھلاؤ, ہمارے سامنے دستے ہنر گر جایا کرتے ہیں. ہماری پیٹھ پیچھے یہ ہنر بازی نہ دکھلاؤ, ہمارے سامنے دستے ہنر گر جایا کرتے ہیں, ہمارے سامنے دستے ہنر. بھائی یہ شعر پیش کرتا ہوں کہ ہماری موت پر بس اتنا کہہ کر صبر کر لینا, ہماری موت پر بس اتنا کہہ کر صبر کر لینا, کہ پک جانے پہ پیڑوں سے ثمر گر جایا کرتے ہیں, کہ پک جانے پہ پیڑوں سے ثمر گر جایا کرتے ہیں. صدر علی وقار کہ پک جانے پہ پیڑوں سے ثمر گر جایا کرتے ہیں. بغیر مدعا بھی گھر میں آوازیں نہ کر حیدر, بغیر مدعا بھی گھر میں آوازیں نہ کر حیدر, دھماکوں سے بھی کچھ چڑیوں کے پر گر جایا کرتے ہیں. بہت اچھا. دھماکوں سے بھی کچھ چوڑیوں کے پر گر جایا, بغیر مدعا بھی گھر میں آوازیں نہ کر حیدر, دھماکوں سے بھی کچھ چڑیوں کے پر گر جایا کرتے ہیں, دھماکوں سے بھی کچھ چڑیوں کے پر گر جایا کرتے ہیں. سنیے. کس نے سوچا تھا اپنے گھر
ایسے بھی منظر ہوں گے. کیا کہنے. کس نے سوچا تھا اپنے گھر ایسے بھی منظر ہوں گے. کس نے سوچا تھا اپنے گھر ایسے بھی منظر ہوں گے. ہونٹوں پر شمشیر بغاوت ہونٹوں پر شمشیر بغاوت ہاتھوں میں خنجر ہوں گے. ہونٹوں پر شمشیر بغاوت ہاتھوں میں خنجر ہوں گے. یہ مطلب میں نے یوں ہی نہیں پڑھا. اب میں شعر پڑھتا ہوں خاص طور سے آپ کے لیے سبھی سامعین کے لیے. ملاحظہ فرمائیں کہ ہونٹوں پر شمشیر بغاوت ہاتھوں میں خنجر ہوں گے. ہونٹوں پر شمشیر بغاوت ہاتھوں میں خنجر ہوں گے. غیر پروں پر اڑ سکتے ہیں حد سے حد دیواروں تک. بہت اچھا ہے. غیر پروں پر اڑ سکتے ہیں حد سے حد دیواروں تک. عنبر پر تو وہی اڑیں گے. عنبر پر تو وہی اڑیں گے جن کے اپنے پر ہوں گے. عنبر پر تو وہی اڑیں گے جن کے اپنے پر ہوں گے. جن کے اپنے پر ہوں گے. اچھا شعر تھا, یاد کر کے لے جائیے, دعائیں دیجیے گا اس طالب علم کو, اس ودیارتھی کو. غیر پروں پر اڑ سکتے ہیں حد سے حد دیواروں تک. عنبر پر تو وہی اڑیں گے جن کے اپنے پر ہوں گے. عنبر پر تو وہی اڑیں گے جن کے اپنے پر ہوں گے. یہ مٹی حساس بہت ہے سر پر قرض نہیں رکھتی. یہ مٹی حساس بہت ہے سر پر قرض نہیں رکھتی. جن کھیتوں میں سر بوئے ہیں ان میں پیدا سر ہوں گے. جن کھیتوں میں, یہ شعر اچھا تھا, جن کھیتوں میں سر بوئے ہیں ان میں پیدا سر ہوں گے. ظلم کی کشتی پہلے بھی یوں ڈوبی ہے پھر ڈوبے گی. ظلم کی کشتی پہلے بھی یوں ڈوبی ہے پھر ڈوبے گی. طوفان میلوں پیچھے ہوں گے ساحل دو گز پر ہوں گے. طوفان میلوں پیچھے ہوں گے ساحل دو. اس میں 3 قافیے پر 3 بار استعمال ہوئے لیکن محسوس نہیں کریں گے آپ, اور الگ الگ معنی ہے. ملاحظہ فرمائیں, الگ الگ معنی کے طور پہ ملاحظہ فرمائیں کہ طوفان میلوں پیچھے ہوں گے ساحل 2 گز پر ہوں گے. چاند کا چہرہ اتنا پھیکا سا تو نہیں ہوتا. کیا کہنے, واہ. چاند کا چہرہ اتنا پھیکا سا تو نہیں ہوتا. دیکھ تو اٹھ کر زلف بکھیرے وہ گھر کی چھت پر ہوں گے. دیکھ تو اٹھ کر زلف بکھیرے وہ گھر کی چھت پر ہوں گے. اور سنا دوں کچھ, لیجیے. اچھا لیکن اب تو آدیش ہی دوسرے ہو گئے. کچھ ایسے اشعار جو چونکہ اس بستی میں میری پہلی حاضری ہے, جو مسلسل مشاعرے سنتے رہتے ہیں لوگ, تو ان تک تو یہ اشعار پہنچے ہوں گے, لیکن جو یہاں سے دوسری جگہ پہ مشاعرے سننے نہیں جاتے ان کے لیے میں سمجھتا ہوں یہ شعر نئے ہیں جو میں پڑھنے جا رہا ہوں, تو ان کا بھی حق بنتا ہے کہ وہ شاعری کو سنیں جو ایک شاعر کی پہچان ہوتی ہے اور اس کے ذریعے وہ بلایا جاتا ہے. تو بہت شکریہ, جیسے میں نے ابھی شعر پڑھا جو غیر پروں پر اڑ سکتے ہیں, یہ ایک پہچان ہے میری, اور انشاءاللہ آپ محسوس کریں گے اس شعر کو. بہت شکریہ. ایک منتظر ہوں, منتظر کب آئے گا,
सहारा ले लेता हूँ। मुंतजिर हूँ मुंतजर का, मुंतजर कब आएगा, उनकी यादों का परिंदा लौट कर कब आएगा। वाह वाह। मुंतजिर हूँ मुंतजर का, मुंतजर कब आएगा, उनकी यादों का परिंदा लौट कर कब आएगा। कहनी अनकहनी वो कह देते हैं राह आम पर, जाने उनको बात करने का हुनर कब आएगा। कहनी अनकहनी वो कह देते हैं राह आम पर, जाने उनको बात करने का हुनर कब आएगा। बहुत शुक्रिया। जंगल जंगल हू का आलम, शहरों में वीरानी है। वाह वाह। जंगल जंगल हू का आलम, शहरों में वीरानी है, फिर भी मेरे मुस्तकबिल की हर तस्वीर सुहानी है। बहुत अच्छा है, वाह वाह। फिर भी मेरे मुस्तकबिल की हर तस्वीर सुहानी है। आपका नाम क्या है? अरे भाई जाकिर अली, मैं तो जाने क्या समझ रहा था जाकिर भाई। अरे वाह भाई। तो प्रधान जी अब शेर सुनिए कि अब मैं आपके हवाले से शेर पेश करता हूँ कि जंगल जंगल हू का आलम, शहरों में वीरानी है, फिर भी मेरे मुस्तकबिल की हर तस्वीर सुहानी है। करतब का नाकाम मदारी, वाह। कुछ ओछे हथियार लिए। क्या कहने। करतब का, देखिए एक शायरी है कि आप इसे इस तरह महसूस करें कि जो फनकार पेश कर रहा है या माइक पर, उसे इस मंजरनामे जो इस वक्त मुल्क का है उस पस मंजर में देखिए। खासतौर से मेरे शेर को, खासतौर से मैं जो शेर पढ़ने जा रहा हूँ पता नहीं क्या कहना चाह रहा था, लेकिन बहरहाल इस शेर तक ही महदूद करता हूँ। इसे एक जो मंजरनामा है हमारे मुल्क का, उस पस मंजर में शेर मुलाहिदा फरमाएं कि जंगल जंगल हू का आलम, शहरों में वीरानी है, फिर भी मेरे मुस्तकबिल की हर तस्वीर सुहानी है। करतब का नाकाम मदारी, कुछ ओछे हथियार लिए, बारी बारी देख रहा है किसमें कितना पानी है। बारी बारी देख रहा है किसमें कितना पानी है। पोते ने दादा की फोटो ये कहकर बाहर रख दी। पोते ने दादा की फोटो ये कहकर बाहर रख दी। मेरा एल्बम नया नया है, ये तस्वीर पुरानी है। मेरा एल्बम नया नया है। अच्छा शेर नहीं था ये, पुरानी है। तो जरा एक बार तालियां बजाइएगा, हौसला बख्श दीजिएगा। पोते ने दादा की फोटो क्या ये कहकर बाहर रख दी। मेरा एल्बम नया नया है, ये तस्वीर पुरानी है। दरिया पर मछली के शिकारी मेरा हिस्सा बांट के रख। दरिया पर मछली के शिकारी मेरा हिस्सा बांट के रख। मैं भी दरिया पार खड़ा हूँ, मेरी भी निगरानी है। अच्छा है भाई, वाह, वाह। मैं भी दरिया पार खड़ा हूँ, मेरी भी निगरानी है। बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे जनाब खुर्शीद हैदर साहब। तो ये था अंजुमन तामीर अदब जुटिया रामपुर के ज़ेर एहतमाम एक शानदार ऑल इंडिया मुशायरा। उम्मीद करता हूँ ये आपको अच्छा लगा होगा। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके शहर के मुशायरे वक्त मीडिया की टीम कवर करे तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा कांटेक्ट और व्हाट्सएप नंबर है 9997640286। फिर किसी शहर से किसी और मुशायरे को आप तक पहुँचाएंगे। मैं शफीक खान, वक्त मीडिया के लिए जुटिया रामपुर से।